نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد آج کل ہمارے یہاں ایک چیز بہت زیادہ مشہور ہے کہ بہت سے لوگ کھانا کھانے کے بعد میٹھا کھانے کو سنت کہتے ہیں اور بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو کھانا کھانے سے پہلے میٹھا کھانا سنت سمجھتے ہیں اور ہم میں سے اکثر لوگ وہ سنت سمجھ کر اس پر عمل بھی کرتے ہیں۔ اس مسئلے کے تعلق سے ہم سب کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی گزری ہے وہ بہت ہی سادہ مزاج زندگی گزری ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کے یہاں کھانے کے تعلق سے اس قدر اہتمام نہیں ہوتا تھا جیسا کہ آج کل ہمارے یہاں اہتمام ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں میٹھا الگ ہوتا ہے، نمکا الگ ہوتا ہے، مہمانوں کے لیے الگ ہوتا ہے، اسپیشل مہمانوں کے لیے الگ ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی زندگی کا اگر ہم مطالعہ کریں تو ہم دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے اوپر ایسا وقت بھی گزرا ہے کہ آپ کے پاس کھانے کے لیے صرف کھجور اور پانی ہوا کرتا تھا، آپ اسی کے اوپر گزارا کیا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا تو فرماتی ہیں کہ ہمارے اوپر ایسا وقت بھی گزرا ہے کہ تین تین چاند ہو جایا کرتے تھے، گزر جایا کرتے تھے، لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا۔ دو دو مہینے گزر جایا کرتے تھے لیکن گھر کے اندر کوئی مستقل کھانے کی چیز نہیں بنا کرتی تھی، کھجور کھا کر کے، پانی پی کر کے اللہ کے نبی علیہ السلام اور دیگر صحابہ کرام بھی گزارا کیا کرتے تھے۔ لیکن اس کے تعلق سے ہم کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو یہ زندگی گزری ہے اور صحابہ کرام نے جو یہ تنگ دستی کی زندگی گزاری ہے، یہ آپ کی اپنی اختیاری زندگی تھی۔ یہ خود حضرات صحابہ کرام اور اللہ کے نبی علیہ السلام اس فقر و فاقے کے اندر رہنا پسند کرتے تھے، ان کا یہ اپنے اختیار سے تھا، ورنہ اللہ تبارک و تعالی نے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہہ دیا تھا کہ آپ کو اگر ضرورت ہو تو آپ بتائیں، میں آپ کے لیے پہاڑوں کو سونا بنا سکتا ہوں۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواباً فرمایا کہ اے اللہ، میں تو یہ چاہتا ہوں کہ میں ایک وقت کھانا کھاؤں اور ایک وقت بھوکا رہوں، جس وقت میں کھانا کھاؤں اس وقت میں آپ کا شکر ادا کروں، اور جس وقت میں کھانا نہ کھاؤں بھوکا رہوں اس وقت میں اس پر صبر کروں۔ تو یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی زندگی، یہ اپنی اختیاری زندگی تھی۔ تو احادیث کے اندر اگر ہم غور کریں اور دیکھتے ہیں تو پورے ذخیرہ احادیث میں کہیں بھی ہم کو یہ خاص طور پر کہیں نہیں ملا کہ اللہ کے نبی نے کھانے سے پہلے میٹھا کھایا ہو یا کھانے کے بعد میٹھا کھایا ہو۔ تو یہ مستقل سنت اللہ کے نبی کی نہیں ہے کہ کھانے کے بعد میٹھا کھانا یا کھانے سے پہلے میٹھا کھانا سنت ہو، ایسا احادیث کے اندر کہیں نہیں ہے۔ البتہ ایک حدیث ہے ترمذی شریف کے اندر، اس میں ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے کھانے کے بعد کچھ کھجوریں تناول فرمائی تھی، تو ایک حدیث سے کبھی کبھار وہ بھی ایک موقع پر اللہ کے نبی نے کھانے کے بعد کھجور کھائی ہے۔ تو اس سے یہ سنت ثابت نہیں ہوتی کہ مستقل کھانے کے بعد میٹھا کھانا سنت ہو۔ البتہ اگر کوئی انسان اپنی رغبت کے طور پر کھانے سے پہلے میٹھا کھانا چاہے یا کھانے کے بعد میٹھا کھانا چاہے تو کھا سکتا ہے، لیکن اس کو سنت سمجھنا کہ کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد میٹھا کھانا سنت ہے، یہ چیز درست نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔